the chief commissioner sahab badar intisab de chief commissioner sahab badar intisab de chief commissioner sahab badar ویسے تہنوں بھی پتا تو ہونا ہے بھی کرنا کوٹھی بھی پانچ پجائر اور چالی کتے پنی نوکر دس کنیاں کتوں آئی ہیں احتساب کے چیف کمشنر صاحب بہادر بھی کرنا کوٹھی بھی پانچ پجائر اور چالی کتے پنی نوکر کتوں آئے دیس پر آئے بڑی چیزاں کتوں آئی ہیں کتوں آئے پرمنٹ لیزاں کتوں آئی ہیں احتساب کے چیف کمشنر صاحب بہادر